السلام علیکم جبران مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلهم نہ کوئی مثال نہ میری مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلهم دلیل زندگی وہ ہے کمال بندگی وہ ہے دلیل زندگی وہ ہے کمال بندگی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلهم کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر ایسا کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر ایسا کہ ان کا حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہیں مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلهم درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلهم شکریہ جزاک اللہ جبران ہے yeah.